बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी। आज के वीलॉग में आपको इंटरनेशनल और पाकिस्तानी सियासी सूरत मुख्तसर जायजा लेंगे। अपने कमेंट सेक्शन में राय जरूर दीजिएगा। नाज़रीन, इसराइल और अमेरिका का मुश्तरका ईरान पर हमले के बाद खुद जो सुपर पावर कहलाता था अमेरिका, जिसका प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब है, वो बुनियादी तौर पर तनहा रह गए हैं, अकेले रह गए हैं। यूरोपीय ममालिकों, खलीजी ममालिकों, उनके नाकामियों की दास्तानें बयान कर रहे हैं। यहां तक कि नेटो को धमकियां से लेकर गुज़श्ता रोज यूरोपीय यूनियन के वज़ीर खारजा का इजलास हुआ और उन्होंने वाशगाफ लफ्जों में कहा कि अब इसराइल और अमेरिका का ईरान पर हमले वाली जंग खत्म होनी चाहिए, हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। याद रखें, नेटो और यूरोपीय यूनियन अमेरिका की जेब में समझी जाती थी। उन्होंने कहा, बहरा हुर्मुज़ को खोलने के लिए बातचीत होनी चाहिए, जंग से नहीं खुलेगी अगर अमेरिका और इसराइल अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करके दुनिया के जदीद लड़ाका त्यारे, जदीद B-2 त्यारे मिसाइल जो हवा से तेज चलते हैं वो नाकाम हो चुके हैं। तो अब दूसरी तरफ जो यूरोप की, अमेरिका की ख्वाहिश थी कि मुस्लिम ममालिक आपस में लड़ पड़े, यानी कि वो जो खलीजी ममालिक में अपनी एयरबेस बनाई हुई थी वहां से बार बार ईरान पर हमला करता था। ईरान के वजीर खारजा और उनके अहम शख्सियात ने कहा है, हमने किसी भी ऐसे मुल्क पर हमला नहीं किया जिसकी सरजमीन ईरान पर हमले के खिलाफ इस्तेमाल हुई हो। हमने उन एयरबेसों को हमला बनाया, अपना हदफ बनाया है, अपना टारगेट किया है जिनकी जमीन से ईरान पर हमले किए गए। उन्होंने कहा, हमने इस्लामी ममालिक के किसी भी मुल्क में पब्लिक मकामात पर हमले नहीं किए, ताहम उनके जहां अमेरिकन बेसिस थी, जहां से मिसाइल और रीफ्यूलिंग होती थी तैयारों की, उन्हें निशाना बनाया और बनाते रहेंगे जब तक उन ममालिक की बेसिस से ईरान पर हमले होते रहे। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने एक बुलंद व बाला दावा कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप के अगर आप बयानात का तसलसल देखें 28 फरवरी से लेके 18 मार्च तक, तो उनके बुलंद व बाले दावे देखें तो ईरान में तो जवाबी हमले की सकत ही नहीं रहती, लेकिन हकायक इसके बरक्स है। ईरान ने हर आने वाले दिन में, गुजरते हुए दिन से ज्यादा इसराइल पर जोरदार धमाके किए, यहां तक कि नेतन्याहू को छुपना पड़ गया, इसराइल के वजीर आजम को गुमनामी में जाना पड़ गया। कभी वो किसी कैफे में जाके कॉफी पीते हैं, कभी क्या बयान देते हैं। लेकिन अगर अमेरिका का दावे देखें डोनाल्ड ट्रंप का, और अमेरिका से इसी सिलसिले में एक बहुत बड़ा इस्तीफा आ गया कि अमेरिका ने, कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका को उस जंग में धकेल दिया जो उसकी जंग नहीं थी, और उसने इसराइल की दोस्ती में, नेतन्याहू की दोस्ती में दुनिया के अमन को तबाह कर दिया। क्या डोनाल्ड ट्रंप अब अपने ही इत्तेहादियों पर सीख पा है? उन्होंने कहा, हमने सारी उम्र यूरोप की हिफाजत की, लेकिन अब हमारे कहने पर ये इसराइल पर हमला नहीं कर रहे। इस पे बरतानिया के वजीर आज़म ने वाशगाफ लफ्जों में कहा, हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और बरतानिया की सरजमीन ईरान पर हमला नहीं करेगी, क्योंकि ये हमारी जंग नहीं है। नाज़रीन, इल्जामात तो बहुत ज्यादा लगाए, लेकिन नाकामी इनका है। अब जिन ममालिक में, इसराइल में जो इंटरसेप्टर थे अमेरिकन और खलीजी ममालिक में थे, अब वो उनका असर वो नहीं रहा। अब ईरान अगर 10 मिसाइल करता है तो 5, 4, 6 अपने हदफ पर लगते हैं। पहले रास्ते में 9 खत्म कर दिए जाते थे, या ऊपर फिजा में ही उन्हें इंटरसेप्टर तबाह कर देता था। अब ईरान ने कहा है कि हम बहरा
हरमुज़ पर हर उस मुल्क को तेल सप्लाई करेगा जो अमेरिका की जंग और इसराइल की जंग का हिस्सा नहीं बनेगा। इसराइल और अमेरिका की जंग का हिस्सा बनने वाले मुल्क को बहरा हरमुज़ से तेल ले जाने की इजाजत नहीं होगी। अगर अमेरिका को ये शौक है कि उसने ईरान की फौज को खत्म कर दिया, पाकिस्तान इनकलाब को खत्म कर दिया, उनकी लीडरशिप को खत्म कर दिया, उनके वुज़रा को खत्म कर दिया, उनके साइंटिफिक को खत्म कर दिया, उनके मसले का, तो वो शौक पूरा कर ले और जमीन उतारने की हिम्मत करे, हम इसे भरपूर जवाब देंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिका के वजीरे दफा ने कहा है कि ईरान अपनी मुल्क की फौज अपने ईरान की हिफाजत करने का आईनी, कानूनी और बैन अल-अक़वामी हक में रखती है और जो मुल्क उस पर करेगा उसे जवाबी दी जाएगी। उन्होंने कहा कि अमेरिका की अभी इतनी हिम्मत नहीं कि 18-19 दिन की जंग के बाद भी वो ईरान की सरजमीन पर अपनी फौज उतार सके। उतारेगा तो उन्हें ऐसा जवाब दिया जाएगा कि अमेरिका अब किसी और मुल्क पर हमला करने की पोजीशन में नहीं रहेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिकन मीडिया ने दावा किया है कि इसराइली फौज ने ईरान के सिक्योरिटी चीफ अली लारजानी को निशाना बनाया और वो इसमें हलाक हो गए, दम तोड़ गए। ये ईरानी मीडिया, अमेरिकन मीडिया और इसराइली मीडिया ने दावा किया है, जिसके जवाब में ईरान के अब्बास अरकाची और दीगर लोगों ने कहा है हमला हुआ था, लेकिन उन्होंने अपने सिक्योरिटी चीफ अली लारजानी की हलाकत की तरदीद की है। ताहम इस बारे में मुतज़ाद राय आ रही है, जैसे नेतन्याहू के राय में आई थी। अब देखना यह है कि इस सिलसिले में ईरान ने फौरी तौर पर अली लारजानी के हाथ से लिखा हुआ एक तहरीर शाया कर दी है। उन्होंने, ईरानी सरकारी मीडिया ने यह दावा किया है कि ईरान अली लारजानी के हाथ से लिखा हुआ पैगाम है कि वो ठीक है और उन पर हमले करने वाले नहीं। ताहम इंटरनेशनल मीडिया इसे मुख्तलिफ खबरों में दे रहा है। याद रख लें, जंगों में सबसे ज्यादा सच का कत्ल होता है, उसकी जिंदा निशानी यही है। इवन के अमेरिकन मीडिया जो खुद अमेरिका के कंट्रोल में है, CNN हो, BBC हो, राइटर हो, वॉल स्ट्रीट जर्नल हो, न्यूयॉर्क टाइम हो या दीगर हो, उन पर भी इतनी एकतरफा खबरें करने के बावजूद भी डोनाल्ड ट्रंप अपने मीडिया से नाराज है और उन्हें कहता है मैं आपका लाइसेंस सस्पेंड कर दूंगा। आप नेतन्याहू की खबरें देते और मुझसे सवाल करते हो कि बताओ ये इसराइल की जंग थी, तुमने ईरान पर क्यों हमला किया। और इस पर दर्जनों ईरानी मीडिया दावा कर रहे हैं इसराइल और अमेरिका के फौजी मार दिए गए हैं, जबकि ईरान की यकीनन 1,500 से ज्यादा शहादतें हो चुकी हैं। नाज़रीन, अब यह देखना है कि जो अमेरिका वेनेजुएला पर उनके सदर को उनके ड्राइवर की मुखबरी पर अरबों रुपए की लालच देकर, डॉलरों की लालच देकर और उनकी अहलिया को उठा के ले गया था, वो ईरान में अपने मकासद हासिल करने में नाकाम क्यों रहा। उसका मतलब है कि उसकी कोशिश थी। अब बार बार ईरान वरगलार अमेरिकन मीडिया, डोनाल्ड ट्रंप, उनके स्पोक्समैन आकर कहते हैं ईरानी अवाम उठे और अपने मुल्क के खिलाफ बगावत करे। इसका मतलब है इनके सत्तू खत्म हो गए हैं, इनके मिसाइल, इनके ड्रोन, इनके जंगी त्यारे, इनके मुस्लिम ममालिकों में एयर बेस पर ईरान पर की जाने वाली बमबारी की बारिशों के बावजूद अपना हदफ ना हासिल करने पर अब वो ईरान की अवाम से उम्मीद लगा रहे हैं कि वो अपने हुकूमत के खिलाफ बगावत करेगा। जब डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन खुद डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों पर सख्त तनकीद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने इतनी मुतजाद तकरीरें की, इतने मुतजाद दावे किए कि अब डोनाल्ड ट्रंप की किसी बात पर यकीन करना मुमकिन ही नहीं रहा। एक तरफ वो कहता है कि ईरान को हमने पसपा कर दिया, खत्म कर दिया, हमें जंग की अब जरूरत नहीं, और दूसरी तरफ यूएनओ को, खलीजी ममालिक को, वो यूएनओ से लड़ रहा है कि तुमने मेरा साथ नहीं दिया, मुझे मुश्किल वक्त में मेरे कहने पे हमला नहीं किया, मैं आइंदा तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। कभी धमकियां, कभी तरले, कभी मिन्नतें।
لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اس وقت ایک خارے ہوئے سپہ سالار کی نشانی ہے، جسے خود بھی نہیں پتا کہ اس نے جو ایک دن پہلے تقریر کی تھی اس میں ایران کے بارے میں دعوے کیا کیا تھے اور اگلے دن کیا کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ صورتحال تو ایسی ہی رہے گی، جبکہ اس موقع پر عمران خان کی سابق اہلیہ جمائمہ خان نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو ایک لکھا ہے کہ میرے بیٹے جن کا آئینی قانونی پاکستان کے قانون کے مطابق حق ہے کہ وہ اپنے باپ سے ملاقات کریں جو برٹش نیشنل ہیں، انہوں نے کئی دفعہ ویزے اپلائی کیے لیکن پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب اور دیگر لوگوں مینشن کیا، انہوں نے کہا تھا ویزا ملے گا لیکن میرے بیٹے کو نہیں ملتا، اپنے باپ سے ملنے کے لیے ویزا جاری نہیں کیا جا رہا، ویزا جاری کرے تو وہ اپنے باپ کی خیریت جاننا چاہتے ہیں، ان کی آنکھ کی بنائی چلے گئی، ان کی صحت پر طرح طرح کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے وزیر اعظم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم بیٹوں کو باپ سے ملاقات کے لیے ویزے کی اجازت دیتے ہیں یا خود اجازت کسی سے لیتے ہیں۔ جمائمہ خان نے کہا کہ ان کی صحت ناساز ہے، وہ سابق وزیر اعظم ہیں، یہ حق انہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نے ایران افغانستان میں جہاں جہاں سے دہشت گردی کی انٹیلیجنس انفارمیشن آ رہی ہے، انفارمیشن بیس پر حملے کیے ہیں اور وہاں دہشت گرد جو پاکستان میں دہشت گردی کرنے آتے ہیں وہ اپنے ٹکانے چھوڑ کے بھاگے اور جھوٹے الزام پروپیگنڈے کر رہے ہیں۔ پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم صرف جہاں جہاں دہشت گردی کے لیے ٹریننگ سینٹر ہیں، جہاں جہاں دہشت گردوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے، جہاں جہاں دہشت گرد تیار کیے جاتے ہیں اور ان کے پاکستان میں ڈرون حملوں کی سازشیں کی جا رہی ہیں، ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، چاہے قندھار ہو، کابل ہو یا افغانستان کا کوئی بھی حصہ ہو، وہ اپنے ملک میں کسی بھی دوسرے ملک کو دہشت گردی کی اجازت نہیں دیں گے۔ پاکستان نے اسی لیے کہا کہ لنگھار کابل میں دیگر علاقوں میں کیے اور جہاں انہوں نے افغانی دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا اور انہیں کسی بھی طور سے یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ پاکستان کا امن تباہ کرے۔ ناظرین، دوسری طرف چین اور نے امریکہ کو واشگاف لفظوں میں کہہ دیا آپ نے یہ حملہ ایران پر کیا تھا، ہم آپ کا اس جنگ میں ساتھ نہیں دیں گے۔ اس سلسلے میں انہوں نے خلیجی ممالک کے اہم شخصیات، ایران کے پریزیڈنٹ، ایران کے سپریم کمانڈر، ایران کے پریزیڈنٹ اور دیگر حکام سے بات کی اور جنگ بندی کے لیے اپنا سفارتی راستہ نکالا جا رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ اس جنگ سے نکلنا چاہ رہا ہے، جیسے کہتے ہیں نا کمبل میں کمبل نو چھوڑ رہا، کمبل مینوں نہیں چھڑ رہا، لہذا اسے عزت کے راستہ بھی نہیں رہا۔ اس پر ایران نے کہا کہ اب امریکہ کی خواہش پر جنگ بند نہیں ہوگی جب تک ایران کی انٹرنیشنل سپر پاوریں رشیا، چین، یو این او اور پاکستان یہ گارنٹی نہ دے کہ اب ایران پر حملہ نہیں ہوگا، ان پر جو پابندیاں لگائی گئی ہیں وہ فوری طور پر اٹھائی جائے، وہ اپنا ایٹم بم نہیں بنائیں گے اور ان کے تیل کی سپلائی کو کھولا جائے، جبکہ رشیا کا تیل سب سے زیادہ مارکیٹ میں فروخت ہو رہا اور بحیرہ ہرمز میں صرف چین، پاکستان اور دیگر ممالک کو تیل لے جانے کی اجازت ہے جو امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کا حصہ نہیں بنے۔ دوسری طرف روس نے پاکستان کو سستا تیل دینے کی آفر کی ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان کی حکومت اگر یہ ملکی مفاد میں ہوا تو روس کی آفر پر سستا تیل لے گے۔ اگر بھارت ان سے تیل لے سکتا ہے، دیگر ممالک لے سکتے ہیں، پاکستان میں آگے ہی 55 روپے تیل کی قیمت میں اضافہ ہو گیا، اس ہفتے وزیر اعظم نے اگلے ہفتے بڑھ سکتا ہے، تو اس کا کیا جا سکتا ہے۔ کیا نیتن یاہو زندہ ہے؟ کیا علی غرجانی کے دعووں میں کتنی حقیقت ہے؟ اس میں مختلف میڈیا، ایرانی میڈیا کچھ اور دعوے کر رہا ہے، لیکن ایرانی میڈیا کی جوابی کارروائی یہ بتا رہی ہے کہ ایران کے پاس لیٹسٹ میزائل اور ڈرون ٹیکنالوجی اب بھی اتنی ہے کہ وہ اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا رہے ہیں، اور امریکن ٹرمپ کی بار بار صدر کی میڈیا سے گفتگو بتا رہی ہے کہ وہ یہ جنگ جیت نہیں سکتے، جنگ جیتنا اس کے بس کی بات نہیں۔ دوسری طرف ناظرین، عمران خان کو اکتوبر میں ان کی آنکھ خراب ہوئی۔ عمران خان کی رہائی سے پی ٹی آئی نے
پہلے ریڈ لائن قرار دیا، لیکن عدالتوں میں ہزاروں نہیں تو سینکڑوں دفعہ سپریم کورٹ میں گئے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، ان کی بہن علیمہ ہاں، سلمان اکرم راجہ، دیگر ان کے وکلا، سلمان صفدر، اعتزاز احسن تک جو استاد کی حیثیت رکھتے ہیں، ہائی کورٹ ہو، آئینی عدالت ہو، سپریم کورٹ ہو، لیکن پی ٹی آئی کو انصاف نہیں مل رہا۔ اس میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے بہت قربانیاں دی، لوگوں کے کاروبار تباہ ہو گئے، لوگوں کی نوکریاں گئی، لوگوں کو اٹھایا گیا، بہمانہ تشدد کیا گیا، انہیں اس طرح کا تشدد کیا گیا کہ پوری دنیا چیخ اٹھی کہ پاکستان میں انسانی حقوق کو پامالی کی جا رہی ہے، اور لاکھوں چھاپے مارے گئے، ہزاروں مقدمہ درج کیے گئے۔ لیکن کیا اب پی ٹی آئی نے عید کے بعد تحریک چلانے کا کہا ہے، لیکن ابھی تک باضابطہ اعلان نہیں کیا۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ حکومت اور عدالتوں سے عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں ملنا، کیونکہ حکومت ایک ہی پیشکش کر رہی ہے، یا حکومت بنانے والے، کہ عمران خان اگر ڈیل کر لیں موجودہ حکومت کو ٹائم فریم پورا کرنے دے، انہیں فوری طور پر رہا کر دیا جائے گا، تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر بھی مقدمات ختم کر دیے جائیں گے۔ لیکن اس حکومت جو چوری کے مینڈیٹ سے آئی ہے اسے چلنے دے، اس پر عمران خان نے 5 آفروں میں واشگاف لفظوں میں انکار کیا کہ میں نہیں آؤں گا۔ لیکن کیا تحریک انصاف، جو عمران خان کی صحت کو 6 ماہ سے زیادہ ہو گئے ہیں، عدالت انصاف نہیں دے رہی، اور اب تحریک نہیں چلا رہی؟ رمضان المبارک کے گزشتہ رات 2 دن پہلے 27ویں کی رات تھی، ایک صاحب علم کا کہنا ہے کہ اب ظالموں کے برے دن آنے والے ہیں، لیکن بظاہر پی ٹی آئی کیا سہیل افریدی دعوے کر رہے ہیں کہ کنٹینر تیار ہے، آزادی کنٹینر، کیا وہ کنٹینر چلے گا؟ کیا پنجاب سے جب تک اور خیبر پختون سندھ اور بلوچستان سے عوام نہ نکلے گی تو اس وقت تک تحریک کامیاب نہیں ہوگی؟ علیمہ خان کے بارے میں جب ہماری عمران خان کی فیملی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا بھائی ڈیل نہیں کر سکتا تو ہم ڈیل کیسے کریں گے؟ ڈیل کی خبریں پھیلانے والے عمران خان سے ڈیل مانگ رہے ہیں کہ ہمیں حکومت کرنے دو، تو عمران خان تو کسی کو ڈیل نہیں کرے گا۔ پی ٹی آئی کیا عید کے بعد تحریک چلائے گی؟ یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ جبکہ ناظرین دوسری طرف پاکستان کی عوام کی آج بھی اگر سروے کیے جائے تو 80 سے 90% کا مقبول لیڈر، عوام کے دلوں کا لیڈر جو سروے ہے، میں کل کو کیا حالات ہوگی، ماضی میں نواز شریف بھی مقبول لیڈر تھا، ذوالفقار علی بھٹو بھی تھا، لیکن عمران خان ہے، کیا وہ عوام حکومت کے مظالم کے سامنے کھڑی ہوگی؟ کیا باہر نکلیں گے؟ عدالتوں سے بادی نظر میں انصاف ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ آنے والے عید کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ تحریک انصاف اگر چاروں صوبوں سے ہر شہر میں 50-50 40-40 20-20 ہزار لوگ نکال لیں تو عمران خان کی جب حکومت پر دباؤ پڑے گا، انٹرنیشنل آپ کامن ویلتھ ہو، انسانی حقوق کی تنظیمیں ہوں، اس کی نشاندہی کر چکی ہیں۔ کیا محمود خان اچکزئی جسے ایک سیٹ ہونے کی وجہ سے اپوزیشن لیڈر بنایا گیا، راجہ ناصر عباس کو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بنایا گیا، لیکن تحریک انصاف نے جب تک ایک بھرپور عوامی مہم ہر شہر میں پاکستان کے 50,000 سے 30,000 تک لوگ نہ نکلے تو عمران خان کی رہائی بظاہر حکومت تو نہیں چاہتی، لیکن آنے والے دنوں میں تحریک انصاف دیکھتے ہیں کیا حکمت عملی اپناتی ہے۔ اس سلسلے میں سہیل افریدی نے عمران رہائی فورس کا اعلان کیا تھا، اس میں تو ابھی پیش رفت نہیں ہوئی، لیکن اس سلسلے میں جنید اکبر خان، سلمان اکرم راجہ، سہیل افریدی، عمران خان کی بہن علیمہ، نورین نیازی نے کہا کہ جتنے ہمارے بھائی پر ظلم ہوئے ہیں تاریخ میں کسی پر نہیں ہوئے، ہمارا بھائی نہیں جھکا، ہم بھی نہیں جھکے، ہمیں جیلوں میں ڈال دیں۔ گزشتہ روز منگل کا دن تھا، پاکستان کے آئین اور جیل مینول کے مطابق ملاقات کا دن تھا عمران خان سے ان کی بہنوں کا، علیمہ نے خان، نورین، لیکن بدقسمتی کہ پاکستان کی عدالتوں کے حکم کی بھی توہین عدالت کی جا رہی ہے، ان جیل مینول کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ دسمبر کی ملاقات کے بعد عمران خان کی بہنوں کو یہ نہیں پتا کہ ان کے بھائی کی صحت کیسی ہے، اس کی بنائی کیسی ہے، ان کے ذاتی معالجین تک رسائی تو دور کی بات۔ عمران خان کے لیے اب تیسرے انجیکشن کیا چوری چھپے لگایا جاتا ہے یا عمران خان کے معالجین کو شامل کرتا ہے؟ یہ تحریک انصاف کی قیادت، لیڈرشپ، عوام تو اس کے ساتھ ہے، اگر سامنے آئی تو یہ ہوں گے، لیکن ہماری آخری اطلاع ہے کہ عمران خان کی بہنیں ڈیل کو ریجیکٹ کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا ریجیکٹڈ لوڈوں سے ڈیل کرنا تحریک انصاف اور بانی پی ٹی آئی کے ویژن کے ہی خلاف ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔
पाकिस्तान ने वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने 23 मार्च को जो मार्च होती थी वो परेड खलीजी ममालिक की सूरत हाल पर मुलतवी कर दी। लेकिन क्या इमरान खान की बहनों को मुलाकात करवा कर हुकूमत और उनके जाती मालिजी से मुकम्मल इमरान खान का चेकअप करा के सियासी टेम्परेचर को नीचे लाना चाहती हैं? ये फैसला अब हुकूमत के पास है, वजीर आजम पाकिस्तान के पास है। तमाम हकायक आप बैन अवी और पाकिस्तानी आपके सामने रखे। पाकिस्तान में महंगाई का तूफान है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।